مفتی عبد القوی نے بڑے حکومتی عہدے کی امید باندھ لی. عید کے بعد وزیراعظم سے براہ راست ملاقات کی خواہش ظاہر کر دی. کہتے ہیں گورنر پنجاب اور نئیم الحق اہم ذمہ داری دینے کے لیے رابطے میں ہیں. وزارت قانون یا قومی چینل کا ہیڈ بنایا تو ذمہ داریاں قبول کروں گا. مزید معلوم کریں گے جنید انور سے. جنید کہیے گا کیا کہنا ہے مفتی عبد القوی کا مزید. جی بالکل, سٹی نیوز نیٹ ورک اور خاص طور پر روہی کی جانب سے میڈ ان پاکستان مہم جو ہے وہ زور و شور سے جا رہی ہے. عوامی مقبولیت بھی جو ہے اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اس وقت جو ہے مفتی عبد القوی جو کہ ممتاز عالم دین ہمارے سے موجود ہیں, ان سے بات کریں گے. مفتی صاحب بتائیے گا, سٹی نیوز نیٹ ورک اور روہی کی جانب سے جو ہے وہ میڈ ان پاکستان مہم چلائی جا رہی ہے کہ اس مہم کے نتیجے میں جو پاکستان کا زر مبادلہ ہے وہ بھی پاکستان اور خاص طور پر پاکستانی مصنوعات کو جو ہے پریفرنس دی جائے, آپ اس کو کس نظر سے دیکھیں؟ آپ جو اپنا اس وقت روہی چینل جو کردار ادا کر رہا ہے, یہ پوری قوم کی میں ترجمانی کر رہا ہوں, یہ بہت اچھا پیغام ہے. میں نے بھی طے کر لیا ہے اور میرے جتنے بھی لوگ مجھ سے وابستہ ہیں, ہمارے اہل خانہ ہو گئے, برادری کے لوگ ہو گئے, اہل محلہ ہو گئے, مریدین ہو گئے, سب کو میری طرف سے بھی یہی پیغام ہے کہ یہ وہ بنیادی وقت ہے جس کے اندر ہم نے اپنے پاکستانی ہونے کا ثبوت دینا ہے اور حضور کا فرمان. جنید آپ کا بہت شکریہ, آپ ہمیں اپ ڈیٹ کر رہے تھے.